صنعت و پیداوار کے ذیلی ادارے کے زیر اہتمام انٹرنیشنل ٹریننگ کورس کے شرکا کی 4 روزہ تربیتی ورکشاپ اسلام آباد میں شروع ہوگی. تفصیلات چیف رپورٹر ثابت مصطفیٰ کی اس رپورٹ میں. وزارت صنعت و پیداوار کے ذیلی ادارے نیشنل پروڈکٹیوٹی آرگنائزیشن کے زیر اہتمام 9 ممبر ممالک 4 روزہ تربیتی ورکشاپ کا اسلام آباد میں آغاز ہو گیا. 22 سیشن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈی جی پی ایل اے سی اس وقت گل پھٹک نے کہا کہ تربیت حاصل کرنے والے اپنی معلومات سینکڑوں افراد تک پہنچائیں گی. مائی پرسنل انٹرسٹ ان دس پرٹیکولر کورس از بیکاز دس از فار دی فرسٹ ٹائم آئی ایم ہیئرنگ دیٹ دیئر از اے سسر کورس فار دی پروڈکٹیویٹی اسپیشلی. دس ول ایکچولی ریز دی بار آف دی کوالٹی آف دی ورک دیٹ از ٹو بی ڈن بیکاز دیز اسیسرز ول بی رپورٹنگ آن ڈفرنٹ اسیسمنٹس اینڈ دیئر رپورٹس بیسڈ آن دیئر رپورٹس review and decision making will be done. When you have come all the way from your countries and those of you who are from Pakistan, I would request you to please learn as much as possible. CEO, National Productive Organization, Mohammed Alamgir Chaudhry ne اس ورکشاپ کے انعقاد کو پاکستان کا اعزاز قرار دیا. اپنا جو آپ کے ممالک ہیں ملیشیا سے لوگ اس میں ہیں, ویتنام سے ہیں, بنگلہ دیش سے ہیں, کوریا سے ہیں, تو یہ بیسیکلی سری لنکا سے ہیں, نیپال سے ہیں. اس میں بیسیکلی بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہ جو اے پی او نے ایکریڈیٹیشن کا ایک پروگرام شروع کیا ہے جس میں جو سے اپنا محترمہ چیف گیسٹ بتا رہی تھیں کہ پروڈکٹیوٹی اسپیشلسٹ کی جو سرٹیفکیشن ہے نا اس کے لیے ایک سی بیز کا سرٹیفکیشن باڈیز کا انہوں نے اپنا جو پروگرام شروع کیا ہے مختلف رینکنگ کو کرنا اور اپنی ورک فورس کو جو ہے نا کمپیٹیٹیو ایج کے ذریعے سے گلوبل اور لوکل مارکیٹس میں کمپیٹ کرنا باقی ممالک کے ساتھ, یہ اس کا بنیادی مقصد. اس ورک شاپ میں پاکستان کے علاوہ بنگلہ دیش, سنگاپور, ایران, منگولیا, انڈونیشیا, سری لنکا, ویتنام اور ساؤتھ کوریا کے نمائندے شریک. وزارت صنعت و پیداوار کی یہ 4 روزہ تربیتی ورک کیمرہ مین عبدالرزاق کے ساتھ روز اسلام.